کہ حضرت آپ کو یہ سلطان العارفین کا لقب یہ مقام کیسے نصیب ہوا؟ آپ نے فرمایا مجھے دو دعائیں ایسی لگی کہ مجھے ولیوں کا سردار بنا دیا. پوچھا سرور وہ کیا؟ فرمایا میری ماں بوڑھی تھی, ماں باپ کا ادب, ماں باپ کا حیا, ماں باپ کی رضا اللہ رسول کی رضا ہے. جس پہ ماں باپ راضی ہیں اس پہ اللہ رسول راضی ہے, جس پہ ماں باپ ناراض ہیں اس پہ اللہ اور اس کا رسول بھی ناراض ہے. ماں کا حق ہے, زندہ ہے اس کے قدموں کو بوسا دو, دعائیں دو. مر گئی ہے پھر کیا ہے؟ حضور نے فرمایا جنت, نماز, روزہ, حج, زکات یہ فرائض ہیں. اگر جنت کی ضرورت ہے تو جنت تیری ماں کے قدموں میں ہے. ماں کے قدموں میں جنت. اصحاب سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. کیسے وہ لوگ تھے سیکھنے کے لیے. فرمایا دو دعائیں کار مل گئی. پیچھے شیشے میں لکھا ہوتا ہے یہ سب میری ماں کی دعا ہے. کار مل گئی یہ میری ماں کی دعا ہے. بس مل گئی بس یہ میری ماں کی دعا ہے. بے شک ماں کی دعا قبول ہوتی ہے, ماں کی دعا قبول ہوتی ہے. اب سنو ماں کی دعا کیا ہے. آج کل کی مائیں بے نماز ہیں, ذکر سے غافل ہیں, وہ تو یہی دعا مانگتی ہیں اللہ کرے میرا بیٹا بڑا ہو کر کوئی بڑا افسر بن جائے, مخلوق کا خون چوستا رہے. اب بایزید بستامی فرماتے ہیں سردیوں کا موسم ہے, میری امی بوڑھی ہے, سوئی ہوئی ہے, کہتے بیٹا پانی. اسی وقت اٹھ بیٹھا پانی کا گلاس بھرا, اپنی ماں کے قدموں کی طرف کھڑا ہو رہا, قدموں کی طرف کھڑا ہو رہا. امی کو نیند آ گئی, اٹھایا نہیں دیا جی کی وجہ سے, اپنی ماں کے آرام میں خلل ہو جائے, اٹھایا نہیں, امی کو نیند آ گئی. کافی دیر کے بعد آنکھ کھولی تو پوچھنے لگی بیٹا کس وقت کا کھڑا ہے؟ امی جس وقت تو نے پانی مانگا تھا, پانی مانگا تھا. ہاں اتنا دیر ہو گئی, اتنا دیر ہو گئی پانی کے لیے کھڑا, سو کیوں نہیں گیا؟ امی میں نے سوچا اگر پھر تیری نیند کھل جائے, آنکھ کھل جائے اور پانی نہ ہو, میری امی تمہیں تکلیف ہوگی, میں نے اپنی نیند کو تمہارے اوپر قربان کر دیا. باجلیل بستامی فرماتے ہیں میری ماں نے دعا دے کے ہاتھ کھڑے کیے, فرمایا اے اللہ یہ میرا فرما بردار بیٹا ہے جو رات ساری میرے پانی پلانے کے لیے کھڑا رہا, اپنی نیند آرام سکون کو قربان کیا. اللہ میں اس کے لیے دعا مانگتی ہوں, کیا اس کو شیخ نہ بنانا, کروڑوں پتی نہ بنانا, اس کو بڑا زمیندار نہ بنانا, اس کو ایم پی ایم ایل اے نہ بنانا, اس کو منسٹر نہ بنانا. اللہ میرے بیٹے کو ولیوں کا سردار بنا کے والذین معہ میں شامل کروا دینا. فرمایا یہ میری ماں کی دعا ہے, میری ماں نے مجھے یہ دعا دی.